بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم معزز ناظرین۔ آئی سی سی ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ میں پاکستان نے نمیبیا کو 45 رن سے شکست دے کر سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے، لیکن قومی ٹیم کی جانب سے جیت کے بعد ایسا اقدام کیا گیا جسے جان کر پاکستانیوں کے سر فخر سے بلند ہو جائیں گے۔ تفصیلات کے مطابق پاکستانی کرکٹ ٹیم میچ کے اختتام کے بعد نمیبیا کے ڈریسنگ روم میں گئی، جہاں ورلڈ کپ میں شاندار کارکردگی دکھانے پر مبارکباد دیتے ہوئے نمیبیا کے کھلاڑیوں کے لیے تالیاں بجائی۔ پی سی آفیشیل بھی ٹیم کے ہمراہ ڈریسنگ روم میں آئے اور نمیبیا کو سپر 12 تک پہنچنے اور بہترین کارکردگی دکھانے پر سراہا۔ اس کے علاوہ کوئی بھی ٹیم کے کھلاڑی مخالف ٹیم کے دیگر کھلاڑیوں کے ساتھ گلے ملے اور خوشگوار ماحول میں بات چیت کی، جبکہ سیلفی بھی بنائی گئی ہے۔